मोटिवेशनल पर्सन मेरे साथ मौजूद हैं जिनका नाम है मोहम्मद शोएब। इनमें क्या खूबी है भाई? इनमें खूबी ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने एमएससी किया है, साथ बीएड किया है। इतने तालीम याफ्ता होने के बाद ये मैकेनिक भी हैं, मोटरसाइकिल ठीक करते हैं। मेहनत में अज़मत है अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे इस चीज़ से कोई शर्म नहीं है। मैं अपना काम कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसी कोई बात नहीं है कि मुझे लगे कि जो है ना मेरे हाथ काले हो रहे हैं, मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ, मैं सुबह जो है ना टीचिंग करता हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है जी। MYK न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस और अहले बैत पर। देखती आंखों, सुनते कानों, धड़कते दिलों के साथ मैं हूं वसीम हाशमी और आप देख रहे हैं MYK न्यूज़। आप सोच रहे होंगे कि मैं इतना एक्साइटेड क्यों हूँ? मैं जब भी कोई मुहिब वतन पाकिस्तानी देखता हूँ तो यकीन करें मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ऐसी ही एक मोटिवेशनल पर्सन मेरे साथ मौजूद हैं जिनका नाम है मोहम्मद शोएब। इनमें क्या खूबी है भाई? इनमें खूबी ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने एमएससी किया है, साथ बीएड किया है। इतने तालीम याफ्ता होने के बाद ये मैकेनिक भी हैं, मोटरसाइकिल ठीक करते हैं। हमारे माशरे में एक ये अलमिया है, अगर कोई ग्रेजुएशन कर ले तो उसकी गर्दन में सरिया आ जाता है। और सरिया क्यों आ जाता है? भाई मैंने ग्रेजुएशन की हुई है। लेकिन ये शख्स एमएससी बीएड करने के बाद मोटरसाइकिल भी ठीक करता है, मैकेनिक है। ऐसी कौन सी बात थी जिनको ये लेकर आए हैं मार्केट में कि नया अचंबा लेके आए? मेरे लिए ये अचंबा ही है। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शोएब जी। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाए ठीक हैं? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। थोड़ा सा अपने बारे में बताइएगा। सर मेरा नाम मोहम्मद शोएब है। मैंने एमएससी केमिस्ट्री यूनिवर्सिटी आवाज़ से की है और बीएड मैंने किया है। साथ ही मैं जो है ना फर्स्ट टाइम टीचिंग कर रहा हूँ, केमिस्ट्री पढ़ाता हूँ 9th-10th को। और उसके बाद जैसे ही मुझे वहाँ से स्कूल से छुट्टी होती है फिर मैं अपनी शॉप पे आ जाता हूँ और इधर काम करना शुरू कर देता हूँ। शोएब काम करना शुरू हो जाते हैं। मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ, इंट्रो में बता चुका हूँ कि हमारी तो गर्दनों में सरिया आ जाता है। आपकी गर्दन में सरिया नहीं है? एमएससी केमिस्ट्री मामूली तालीम नहीं है सर। मैं समझता हूँ कि तालीम ये चीज़ नहीं सिखाती। तालीम जो है ना वो आजिज़ी सिखाती है। अगर एमएससी कर ली तो इसमें क्या है, अपना काम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जो है ना हाथ से मेहनत कर रहे हैं, अज़मत है इसी काम में, मेहनत में अज़मत है अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे इस चीज़ से कोई शर्म नहीं है। मैं अपना काम कर रहा हूँ। मेरे स्टूडेंट मेरे पास यहाँ पर आते हैं और उनके पेरेंट्स भी आते हैं, मुझे अप्रिशिएट करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसी कोई बात नहीं है कि मुझे लगे कि जो है ना मेरे हाथ काले हो रहे हैं, मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ, मैं सुबह जो है ना टीचिंग करता हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है जी। डिग्री करने के बाद काफ़ी लोगों ने आपको कहा होगा कि हमारे इदारे में आ जाएं, हम आपको 60,000 70,000 हत्ता के लाख रुपया भी देते हैं, क्योंकि एमएससी केमिस्ट्री बहुत बड़ी डिग्री है। मुख्तलिफ कॉलेजों से भी आपको ऑफ़र आई होगी, तो फिर एक स्कूल को ही क्यों आपने अपना लिया? सर मैं इस इदारे में जो है ना 4 साल से काम कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ये लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। मैंने अपने काम से काम रखा है। मुझे ये पता है कि मैंने अपना लेक्चर लेना है और अपना रिज़ल्ट बनाना है बस साइड पे, ठीक है। उसके बाद मैं एक ही इदारे से रहा हूँ कि यहाँ पे मुझे कोई तंगी नहीं है, सैलरी का कोई इशू नहीं, हर चीज़ बिल्कुल ओके है। कॉलेज से मुझे जो है ना अच्छे कॉलेज से मुझे ऑफ़र हुई है, लेकिन मैं नहीं गया क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह कि मुझे यहाँ पे इज़्ज़त की। अपने बिज़नेस की तरफ कैसे रुझान पैदा हुआ? बिज़नेस की तरफ ये अल्लाह पाक की तरफ से जो है ना ये कोई जहन में कोई ऐसी बात हुई। सबसे पहली बात तो ये है कि पहले जो है ना थोड़े से मुनहरिफ थे। जब अल्लाह पाक से दोस्ती हुई तो ये सारे मामलात शुरू हो गए। होता है ना शोएब कि इंसान डिग्री कर लेता है तो फ्री होता है, वो कहते हैं मैं कोई काम सीख लूँ। आपने ये काम कहाँ से सीखा, या आपके वालिद साहब ये काम कर रहे हैं? जी मेरे वालिद साहब ये काम करते हैं। मैं जो है ना 9th-10th में या फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में मैं वालिद साहब के साथ शॉप पे काम कराता था। मुझे सारा काम उन्होंने सिखाया है। अच्छा। जो भी काम मुझे थोड़ा बहुत नहीं आता था, मेरे पास अभी जो लड़के काम करते हैं ये मैं उनसे सीखता रहा हूँ। आप यकीन करें कि मेरे पास जो कारीगर काम करते हैं मैं उनसे भी सीखता हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है। हालांकि मेरे से उम्र में छोटे हैं, ठीक है, मेरे नीचे काम कर रहे हैं, लेकिन कभी भी मैंने ऐसा कोई हद तक फील नहीं किया कि जो ना मैं इस छोटे बच्चे से पूछूं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं। मैं पूछता हूँ, मुझे अच्छा लगता है कि मैं पूछ रहा हूँ उनसे। इस काम में कपड़े ख़राब हो जाते हैं, काले हो जाते हैं, हाथ भी अभी भी आपके हाथ काले हैं, तो ये होता नहीं है? कुछ थोड़ा सा झिझक नहीं आती? शुरू में थी। अच्छा। शुरू में थी, लेकिन बाद में मुझे लगा कि मैं जो है ना मुझे ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहिए। जब स्टूडेंट आए मेरे पास जब टीचर्स आए, मेरे कुलीग आए,
ٹھیک ہے, یا ان کے جو ہے نا اسٹوڈنٹ کے پیرنٹس آئے, تو انہوں نے کہا کہ شعیب اس میں کوئی بات نہیں ہے, آپ زبردست طریقے سے کام کریں. انہوں نے مجھے بہت اپریشیٹ کیا. تو الحمدللہ پھر مارکیٹ کے لوگوں نے مجھے بڑا اپریشیٹ کیا, اور سارے مجھے ماسٹر صاحب کے نام سے پکارنے لگے. سارے ماسٹر کہتے ہیں؟ جی جی, سارے ماسٹر کہتے ہیں. کسی اور دوسرے ممالک سے بھی آپ کو کوئی آفر آئی؟ ایم ایس سی کے بعد جو ہے نا میں کچھ ٹائم بے روزگار رہا, تو اس ٹائم میں نے جو ہے نا چائنا کے لیے سوچا کہ میں چائنا چلا جاؤں. اچھا. تو وہاں پہ اسکالرشپ کے لیے میں اپلائی کرتا رہا, لیکن ریجیکشن آتا رہا مجھے. ایک دن اللہ پاک کے کرم سے جو ہے نا مجھے ایکسیپٹنس لیٹر آ گیا چائنیز پروفیسر کا, جو میں نے آپ کو دکھایا. تو انہوں نے کہا آپ میرے پاس آ جائیں, لیکن ہوا کچھ اس طرح, کچھ فیملی ایشوز کی وجہ سے میں نہیں جا پایا, جس بات پہ جو مجھے آج تک بھی دکھ ہے اس چیز کا. کتنے سال کا کورس اگر آپ چائنا جاتے تو وہ سر 3 سال کا تھا, 2 سال 3 سال, مطلب وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے پروجیکٹ تھیسس وغیرہ پہ. ڈگری اگر وہ بھی کر لیتے تو آپ یہ نہیں سمجھ سکتے کہ پاکستان کے اسٹوڈنٹس پر آپ مزید کوئی احسانات کرتے, ان کو زیادہ پڑھاتے, زیادہ نالج آپ کے پاس آ جاتا؟ سر نالج جو ہے وہ انسان کو خود سیکھنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, ہمیں خود جو ہے نا, مجھے ایک چیز کا آئیڈیا نہیں ہوگا, میں اس کی طرف نہیں جاؤں گا تو میں کیا سیکھوں گا. میں اس کی طرف خود جاؤں گا, میں جا کے سیکھوں گا, میں دیکھوں گا یہ کیسے ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے, تو پھر مجھے جا کے پتہ چلے گا, میں اس چیز سے نالج لوں گا. لیکن ہوا یہ کہ میں وہاں چائنا نہیں گیا, یہ میرے والد صاحب کی وجہ سے جو ہے نا میں نہیں جا پایا, انہوں نے مجھے روکا. لیکن والدین کی بات میں بھی بڑا اثر ہوتا ہے. اس کے بعد کووڈ آ گیا, آپ یقین کریں میرے سینئر ادھر بیٹھ کے میرے سامنے روتے رہے. ان کے پاس ہنر نہیں تھا, اور ادھر وہ تو آپ کو پتہ ہے چائنا تو بالکل لاک ڈاؤن ہو گیا تھا, تو وہ ادھر بیٹھ کے روتے رہے. میں ادھر پاکستان میں تھا, اپنے والدین کے ساتھ تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے والد صاحب نے روکا ہے تو اس میں حکمت ہوگی اللہ کی, تھی, بہت بہت بڑی حکمت تھی. اللہ رب العزت کی ذات نے آپ میں عاجزی بڑی رکھی ہوئی ہے. میں خود درس و تدریس کے شعبے سے منسلک تھا ناظرین, اور جس ادارے میں تھا وہاں پر جو اسٹوڈنٹس تھے وہ ٹیچرس کے ساتھ بڑا مس بیہیو کرتے تھے. اب میں اس ادارے کا نام نہیں لینا چاہوں گا. آپ کے جو ادارے کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو پتہ بھی ہے کہ آپ مکینک بھی ہیں, موٹر سائیکل بھی ٹھیک کرتے ہیں, ہاتھ بھی اکثر آپ کے کالے رہتے ہیں. بچوں کا کیا ری ایکشن ہوتا ہے؟ سر وہ شروع میں ایسا کہتے تھے کہ سر جو ہے نا مکینک بھی ہیں, یہ ہے وہ ہے. لیکن مجھے ایک دن مجھے ڈائریکٹر صاحب نے اور پرنسپل صاحب نے بلا کے کہا کہ ہمیں آپ کے اس ہنر سے کوئی ایشو نہیں ہے, ٹھیک ہے, آپ ہمارے ادارے کو 100% دے رہے ہیں. آپ یقین کریں کہ جب میں نے یہ بزنس سٹارٹ کیا تھا انہوں نے مجھے سپورٹ کیا تھا, انہوں نے مجھے پیسے کے معاملے میں سپورٹ کیا. یہاں پر آپ کام کر رہے ہیں, یہاں سے آپ نے زیرو سے سٹارٹ لیا, اب آپ اس وقت آپ کے پاس ایک دکان تھی, اس کاروبار میں کتنی برکت ڈالی گئی اللہ رب العزت کی طرف سے؟ سر میں جو موٹیویٹ ہوا ہوں نا وہ جنید جمشید صاحب سے. اچھا. انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے نا بانٹنا شروع کر دیں, بانٹنا شروع کر دیں, پھر کیلکولیٹر ہی ختم ہو جاتے ہیں. ایسا نوازتی ہے وہ ذات. میں یہ نہیں کہہ رہا, میں لوگوں کو صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگ بانٹنا شروع کریں, ٹھیک ہے. لوگوں کے لیے یہ موٹیویشن کا میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں, باقی یہ نہیں ہے کہ میں خود جتانا چاہ رہا ہوں کہ جی میں بانٹتا ہوں, ٹھیک ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ بھی اگر ایک ٹھیلے سے ایک ریڑھی سے سٹارٹ کرتے ہیں, آپ بانٹنا شروع کر دیں, اللہ پاک نے ایسا رنگ لگانا ہے. ہاں. اچھا, میں زیادہ وقت نہیں لوں گا, ماشاءاللہ مصروف بھی ہیں, ابھی بھی کافی موٹر سائیکل کھڑے ہیں. میں آپ سے یہی کہوں گا پروگرام کا اختتام بھی کرنا ہے, تو دیکھنے والوں کو کیا پیغام دیں گے کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ ہنر ہونا لازمی ہے؟ سر ڈگری تو بہت بڑی چیز ہے. ڈگری جو ہے نا وہ ایسی چیز ہے کہ آپ کو وہ سکھاتی ہے, ٹھیک ہے, آپ نے بڑوں سے بات کیسے کرنی ہے, چھوٹوں سے بات کیسے کرنی ہے, بزرگوں سے کس طرح بیہیو کرنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میرا جو بزنس میں اہم رول ہے نا وہ ڈگری کا تھا. اچھا, وہ آزاد چائے والا بھی کہتے ہیں نا, کہ بہت بڑا یوٹیوبر بھی, وہ کہتے ہیں ڈگریاں سائڈ پہ کر دیں, ہنر سیکھیں. تو ڈگریوں اور ہنر کا کتنا چولی دامن کا ساتھ ہے؟ سر میں سمجھتا ہوں کہ ڈگری کا ہونا بہت لازمی ہے, بہت لازمی. میں اگر سکسیزفل ہوں, بہت زیادہ سر, بہت زیادہ. میں جو لوگ یہ سوچ کے پڑھتے ہیں نا کہ میں ڈگری کے بعد جو ہے نا میں نوکری میں جاؤں گا, یہ غلط کرتے ہیں. بزنس کرنا چاہیے. میں جو یوتھ ہے میں اس کو یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ کائنڈلی جو ہے نا اپنے ایک چھوٹے سے بزنس سے سٹارٹ کریں. بے شک یقین کریں کہ آپ 500,000 سے شروع کر دینا, آپ سٹارٹ تو لیں. آپ کے اندر جو خوف ہے نا, شروع میں جو میرے اندر خوف تھا, لیکن میں نے شروع کر دیا, ٹھیک ہے, آپ یہ خوف ختم ہو جائے گا, بالکل ختم ہو جائے گا. اگر آپ سپوز کریں آپ پکوڑے سموسے یا کسی ٹھیلے پہ کھڑے ہیں, یار اس میں کوئی جھجک نہیں ہے. ایسے اپنا کام ہے. آپ ایسے کتنے لوگ ہیں جو آپ دیکھتے ہیں, آپ ڈیلی میڈیا پہ بھی دیکھتے ہیں آپ, ٹھیک ہے, کہ جو ہے نا MBA کر کے وہ چپس لگا رہا ہے, تو اس کو کچھ اپریشیٹ کرنا چاہیے, بہت اپریشیٹ کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ ایسے لاکھوں نوجوان بیٹھے ہیں ایسے جو ڈگریاں لے کے بیٹھے ہیں اور شرما رہے ہیں, والدین سے پیسے لے رہے ہیں.
تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ناظرین، محمد شعیب خود ایک ماشاءاللہ موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں، اور میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ شعور سے آئین کو نکال دیا جائے تو پیچھے شور بچتا ہے. حکیم الامت علامہ ڈاکٹر محمد اقبال کہتے ہیں کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے، ذرا نم ہو یہ مٹی بڑی زرخیز ایسا کہ. کیمرہ مین عرفان اسلم کے ساتھ وسیم ہاشمی، راولپنڈی.